मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो ये चूँकि एक बहुत अहम मजमून था, इसलिए मैंने तफसीर से पहले ही इसको बयान कर दिया। आगे हम चलते हैं। कुरान कहता है वज़कुर फ़िल किताबि मरियम, आप किताब में मरियम का तज़किरा कीजिए। इदिन तबदत मिन अहलिहा, जब वो दूर हुई अपने घर वालों से, मकानन शर्क़िया, मशरिक़ी जानिब, जहाँ हज़रत मरियम का घर था वहाँ से मशरिक़ की तरफ गई। फ़त्तख़ज़त मिन दूनिहिम हिजाबन, आपने ठहरा लिया लोगों से हट कर एक पर्दा। जैसे कि हया का तकाज़ा है कि मर्द और औरत हमेशा मुकम्मल पर्दे का इंतज़ाम करते हैं गुस्ल करने से पहले। फ़अरसलना इलैहा रूहना, हमने आपकी तरफ भेजा अपनी रूह को यानी जिब्रील को। फ़तमस्सल लहा बशरन सविया, मुकम्मल एक मर्द की सूरत में आपके सामने, वो इंसान की सूरत में आपके सामने वो ज़ाहिर हो गए। क़ालत इन्नी अऊज़ु बिर्रहमान, हज़रत मरियम डर गईं, घबरा गईं, कहने लगीं कि मैं रहमान की पनाह में आती हूँ, मिनका, आपसे, इन कुंता तक़िया, अगर तुम अल्लाह का खौफ रखते हो। जैसे हम कहते हैं ना भाई, तेरे अंदर अगर अल्लाह का ज़रा सा खौफ है तो मैं पनाह मांगता हूँ। तो ज़ाहिर है जिसके अंदर खौफ नहीं होता उस पर तो किसी बात का असर नहीं होता। तो फ़ौरन जिब्रील कहने लगे इन्नमा अना रसूलु रब्बिक, मैं तो महज तेरे रब का भेजा हुआ एक फ़रिश्ता हूँ, एक सफ़ीर हूँ। क्या मतलब, मैं इंसान नहीं हूँ, रसूल हूँ, अल्लाह का भेजा हुआ नुमाइंदा। तो मेरे नज़र में मर्द और औरत में का फ़र्क बराबर है, क्योंकि फ़रिश्तों के अंदर ये सलाहियत नहीं होती कि औरत की तरफ उनकी तबीयत माइल हो या मर्द की तरफ उनकी तबीयत माइल हो, क्योंकि फ़रिश्तों में अल्लाह ने नर और मादा का फ़र्क नहीं रखा। मतलब ये कि मुझे इससे कोई गरज नहीं है कि एक लड़की है जो पर्दे के पीछे गुस्ल के लिए है या कोई मर्द है, तो इसलिए मुझसे आपको कोई खौफ नहीं होना चाहिए। मैं बशर नहीं हूँ, सिर्फ बशर की मैंने सूरत और शक्ल इख्तियार की है। ली अहब लकी गुलामन ज़किया, सवाल पैदा होता है फिर आप इस शक्ल में आए क्यों हैं? कहा कि मैं तुझे हिबा करना चाहता हूँ, गिफ्ट में देना चाहता हूँ एक पाकीज़ा बच्चा। सारी तसल्लियाँ हज़रत जिब्रील ने ना एक ही जुमले में दे दी ताकि हज़रत मरियम की घबराहट ख़त्म हो। पहली बात, मैं फ़रिश्ता हूँ, मुझसे कोई ख़तरा नहीं है आपको, ना मेरी तबीयत आपकी तरफ माइल है। नंबर दो, मैं बिला वजह नहीं आ गया, एक आपके लिए एक तोहफ़ा लेके आया हूँ। हिबा कहते हैं तोहफ़े को, गिफ्ट को। यहाँ हज़रत जिब्रील ने यह भी नहीं कहा आपके लिए आजमाइश है, वह डर जाती कि पता नहीं क्या आजमाइश है मेरे लिए, तो तसल्ली का जुमला कहा, मैं आपको गिफ्ट में देना चाहता हूँ एक बच्चा। तो एक तसल्ली तो ये हो गई, दो तसल्लियाँ हो गई। तीसरी ये कि बच्चा भी पाकीज़ा होगा, नेक बच्चा होगा, वलदुज़्ज़िना भी नहीं होगा और उसके अंदर अच्छी अच्छी सिफ़ात भी होंगी। क़ालत अन्ना यकूनु ली ग़ुलाम, कहने लगी मेरे कैसे बच्चा हो जाएगा? यानी आप कह रहे हैं मैं फ़रिश्ता हूँ और आपको एक बच्चा गिफ्ट करने के लिए आया हूँ, तो औरत का मर्द से मिलाप के बगैर तो बच्चा नहीं हो सकता, कैसे मेरे बच्चा हो जाएगा? वलम यमससनी बशर, आज तक मुझे किसी इंसान ने यानी मर्द ने छुआ तक नहीं है। यहाँ छूने से मुराद है कि नामहरम मर्द, क्योंकि ज़ाहिर है हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की गोद में पली थी, तो ये ज़ाहिरी माना तो मुराद नहीं हो सकता। तो कोई नामहरम मर्द ने आज तक मुझे छुआ नहीं है, तो कैसे मेरे बच्चा हो गया? वलम अकू बगिया, और मैं ज़ानिया भी नहीं हूँ, यानी बदकारी भी, जैसे कुछ छुप के कोई औरत ज़िना कर रही होती है वो भी नहीं किया मैंने, और जायज़ या नाजायज़ तरीके से किसी ने मुझे हाथ तक नहीं लगाया। क़ाल कज़ालिकी, जिब्रील ने कहा इसी तरह होगा, हमें पता है कि तुझे किसी मर्द ने गलत नहीं छुआ आज तक और नामहरम मर्द ने, लेकिन अल्लाह का फ़ैसला है कज़ालिकी, इसी तरह होगा। क़ाल रब्बुकी हुवा अलैया हय्यिन, और रहा तेरा ये इश्काल कि मर्द के मिलाप के बगैर तो बच्चा नहीं हो सकता, तो तेरे रब ने इसका जवाब पहले से दे दिया है, वो ये है हुवा अलैया हय्यिन, कि ये काम मुझ पे बहुत आसान है, अल्लाह के लिए कोई मुश्किल नहीं है। वलिनजअलहु आयतल लिन्नास, अब सवाल पैदा होता है भाई अल्लाह के लिए मुश्किल तो नहीं है, लेकिन अल्लाह इस गैर मारूफ तरीक़े से जो एक आम नेचर से हट कर है, हज़रत मरियम को बच्चा दे क्यों रहा है, औलाद दे क्यों रहा है, इसकी ज़रूरत क्या है? उनको आजमाइश में डाल रहा है अल्लाह ताला। बनी इसराइल के दो धड़े हो जाएंगे, कुछ वलदुज़्ज़िना कहेंगे माज़ अल्लाह, कुछ कहेंगे कि नहीं पाकदामन है, तो अल्लाह ये काम कर क्यों रहा है? तो उसका जवाब जिब्रील ने दिया वलिनजअलहु आयतल लिन्नास, अल्लाह कह रहा है मैं चाहता हूँ इसको लोगों के लिए एक निशानी बना दूँ, एक अलामत बना दूँ कि खुदा सब कुछ कर सकता है, खुदा असबाब का मोहताज नहीं है। वरहमतम मिन्ना, और अल्लाह का मकसद इस वाक़े से सिर्फ अपनी कुदरत को ज़ाहिर करना नहीं है,
کہ اللہ اپنی طاقت اور قدرت دکھائے. طاقت اور قدرت دکھانے کے تو اور بہت سارے ذریعے ہیں. اللہ انسانوں پہ رحم بھی کرنا چاہتا ہے. وہ یہ کہ اس بچے کو ایسا بنائے گا کہ یہ لوگوں کے لیے رحمت کا ذریعہ بن جائے گا. ایسی پاکیزہ تعلیمات ہوں گی اس کی کہ اس کی تعلیمات کو فالو کر کے لوگوں نے جو اپنے اوپر جہنم کی آگ کو حلال کیا ہوا ہے وہ جہنم حرام کریں گے اور جنت اپنے اوپر لازم کر لیں گے. دنیا میں بھی سکون اور آخرت میں بھی یہ ان کے لیے سکون کا ذریعہ بنے گا. تو یہ سارے کام کے اللہ نے فیصلہ کر لیا ہے. وَكَانَ أَمْرًا مَقْضِيًّا. جبریل کو شاید یہ خطرہ تھا کہ حضرت مریم پھر اشکال کریں گی, تو اس لیے جبریل نے کہا کہ اے مریم اس بارے میں اب مجھ سے سوال نہ کر. کان امرا مقضیا, یہ ایک ایسا کام ہے جس کے ہونے کا اللہ نے فیصلہ کر لیا ہے, یہ ہو کے رہے گا. علماء نے لکھا ہے کہ حضرت مریم کو یقین کیسے آ گیا کہ یہ جبریل ہے. تو ایک وجہ تو یہ بھی ہو سکتی ہے کہ جیسے ہی حضرت جبریل نے جب بشر کی صورت میں ظاہر ہوئے اور یہ بات کہی اور جبریل واپس چلے گئے, تو حضرت مریم کو یقین ہو گیا کہ اگر یہ کوئی دوسرا غیر مرد ہوتا تو یہ واپس نہ چلا جاتا. ظاہر ہے برائی کی نیت سے آئے گا نا, کسی لڑکی کے ایسے جگہ جہاں وہ غسل کر رہی ہے, تو کوئی غیر مرد تو برائی کی نیت سے آئے گا. تو حضرت جبریل نے یہ کہا اور چلے گئے. اس سے حضرت مریم کو یقین آ گیا کہ واقعی اللہ کے فرشتے ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حضرت مریم تو راستے سے آ رہی تھی, انہوں نے دیکھا کوئی مرد نہیں, اچانک کسی مرد کا نمودار ہو جانا, تو اس سے بھی حضرت مریم کو یقین آ گیا ہوگا کہ یہ غیر معروف طریقے سے ایک مرد اچانک ظاہر ہوا ہے, تو یہ فرشتہ ہی ہو سکتا ہے, عام انسان نہیں ہو سکتے. لیکن چونکہ شکل انسانوں جیسی تھی اس لیے اول نظر میں وہ ڈر گئیں, گھبرا گئیں, ورنہ قرائن سے ان کو بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ ایک دم جو ایک تمثل سے بظاہر یہی معنی ہوتا ہے, بظاہر لگتا ہے کہ اچانک حضرت جبریل جو ہے نا, بجائے کسی دروازے سے یا پردے کی آڑ سے آنے کے بجائے اچانک وہیں پہ نمودار ہوئے انسانی شکل میں. اور تیسری بات یہ بھی کہ حضرت مریم اللہ کی ولی تھیں, اولیاء اللہ کو الہام ہوتا ہے, تو اللہ کی طرف سے مضبوط الہام بھی ہو سکتا ہے کہ واقعی یہ فرشتے ہیں, لہذا آپ ان کی بات پر یقین کر لیں. تو بہت ساری ذرائع ہو سکتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کو یقین دلایا. یہاں ایک یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ جبریل علیہ السلام انسانی شکل میں آئے کیوں, کہ حضرت مریم گھبرا گئیں پہلے, تو اللہ ایسا انتظام کر دیتا. تو دیکھیں انسان فرشتے کو نہیں دیکھ سکتا جب تک کہ وہ انسانی شکل میں نہ آئے, تو اس لیے جبریل انسانی شکل اختیار کی, کیونکہ فرشتے کی جو جس طرح سے اللہ نے فرشتوں کو بنایا نا, وہ انسانی عقل سے ماورا ہے, انسانی عقل سے اوپر کی چیز ہے. انسان کے عقل کے دائرہ کار میں اور بصارت کے دائرہ کار میں فرشتہ نہیں آ سکتا. تو جب بھی کسی نے کسی فرشتے کو دیکھا ہے تو وہ انسانی شکل میں ہی دیکھا ہے. جیسے بدر میں صحابہ نے کہا کہ ہم نے فرشتوں کو دیکھا گھوڑوں پہ اترتے ہوئے, تو جنہوں نے بھی جب بھی فرشتے کو دیکھیں گے تو وہ فرشتہ اگر انسانی شکل اختیار کرے گا تو دیکھیں گے, ورنہ نہیں. جنات کا بھی یہی ہے کہ اگر جنات انسانی شکل اختیار کرتے ہیں تو انسان کو نظر آتے ہیں, جن کبھی اپنی شکل میں انسان کو نظر نہیں آتا. قرآن کہتا ہے فَحَمَلَتْهُ, حضرت مریم کو حمل ہو گیا. فَانْتَبَذَتْ بِهِ, اب جب بچہ جننے کا وقت آیا, اب اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ فوراً ہی بچہ جننے کا وقت آ گیا ہو, یعنی اللہ تعالیٰ نے تھوڑے ہی دیر میں اس بچے کو مکمل حضرت مریم کے پیٹ میں بنا لیا ہو, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ 9 مہینے لگے ہوں. اس کا تفسیریں اس سے خاموش ہیں, اگر کسی نے کچھ کہا بھی ہے کوئی یقینی دلیل ہمارے پاس نہیں ہے. جب تک کوئی یقینی روایت نہیں ملتی تو میں اس پہ بات نہیں کر سکتا, مل جائے گی تو انشاءاللہ بتا دوں گا. واللہ عالم. بعض حضرات اس طرف گئے کہ آنن فانن ہوا یہ, بعض اس طرف گئے کہ نہیں جی پورا 9 مہینے کا پروسیس ہوا. اگر 9 مہینے کا پروسیس ہوا تو حضرت مریم کے لیے یہ زیادہ بڑی آزمائش ہے, کیونکہ جب پریگننسی میں عورت کا پیٹ جب باہر نکلنا شروع ہوتا ہے تو وہ اس کے لیے اپنے پیٹ کو چھپانا تقریباً ناممکن ہو جاتا ہے. تو حضرت مریم کئی مہینے تک پھر اپنے اس حمل کو چھپاتی پھرتی ہوں گی, اور اگر یہ آنن فانن ہو گیا تو بھی تو آزمائش کم ہے. فَحَمَلَتْهُ, حضرت مریم کو نے اس بچے کو اٹھایا پیٹ میں. فَانْتَبَذَتْ بِهِ, جب ولادت کا وقت آیا تو دور چلی گئیں, کیونکہ یہ بات حضرت مریم جانتی تھیں اور اللہ جانتا تھا, کسی کو حضرت مریم نے بتایا نہیں. دور چلی گئیں شرمندگی کے خوف سے. مکاناً قصیہ, کسی دور جگہ پر. فَأَجَاءَهَا الْمَخَاضُ إِلَى جِذْعِ النَّخْلَةِ, درد جو تکلیف ہے بچے کی ولادت کی وہ مریم کو کھجور کے تنے کے پاس لے آیا مجبور کر کے. عورت کو ایسے موقع پہ کوئی سہارا چاہیے ہوتا ہے, ٹھنڈی چھاؤں چاہیے ہوتی ہے. کوئی دیکھنے والا نہیں تھا, کوئی دائی نہیں تھی, کیونکہ چھپا رہی تھی سب سے, تو دور چلی گئیں تاکہ کسی کی نظر نہ پڑے. تو اس تکلیف کی وجہ سے مجبور ہو کے کھجور کے درخت کے تنے کے پاس گئی ہیں. قالت یا لیتنی مت قبل ھذا,
اور غم سے کہنے لگیں ہائے کاش اس دن سے پہلے میں مر جاتی، وَكُنْتُ نَسِيًّا مَنْسِيًّا، اور میں ایسی ہوتی کہ لوگ جانتے ہی نہیں کہ مریم نامی کوئی دنیا میں آئی ہے۔ تو حضرت مریم کہنے لگیں یا لیتنی مت قبل ھذا، ہائے کاش میں اس دن سے پہلے مر جاتی، وَكُنْتُ نَسِيًّا مَنْسِيًّا، اور میں بھولی بھسری ہو جاتی ہے، لوگ جانتے ہی نہیں کہ مریم نام کی کوئی لڑکی دنیا میں پیدا بھی ہوئی ہے۔ اس وقت تو حضرت مریم نو عمر تھیں،